میں درخواست کرتا ہوں حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہ تم سے کہ وہ تشریف لائیں اور خطاب فرمائیں. نعرہ تکبیر بلند آواز سے, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, اور آنے والے نعرے کے جواب میں محمد الرسول, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, اسلام, پاکستان, دینی مدارس. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب, الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى, لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده, هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج, ملة أبيكم إبراهيم, هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس, فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير, صدق الله العظيم. جناب صدر محترم, اکابر علماء امت, بزرگان ملت, طلباء عزیز, میرے دوستو, میرے بھائیو, ہم سب ممنون ہیں وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے جنہوں نے تحفظ مدارس دینیہ کے عنوان سے ملک بھر میں اجتماعات کا اہتمام کیا ہے. جس میں ایک طرف امتیازی حیثیت سے کامیاب ہونے والے اپنے فضلاء کو انعامات دیے جا رہے ہیں, اور اس طرح ان کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے, اور دوسری طرف ان اجتماعات کے ذریعے سے دنیا کو اسلام کا, امن کا پیغام پہنچایا جا رہا ہے. میرے محترم دوستو, اسلامی جمہوریہ پاکستان کے ستاسٹھ سال پورے ہو رہے ہیں. اور اس اسلامی مملکت میں دینی مدارس اور ان سے وابستہ علماء اور طلباء ان علوم کے تحفظ کے لیے فکر مند ہیں. آخر کیوں؟ یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے.
اور اس حوالے سے برصغیر کی اپنی ایک تاریخ ہے، جب 1857 کو انگریز آزادی کی تحریک کو کچلنے میں بظاہر کامیاب ہوا، تو انگریز نے اپنے ایجنڈے کے مطابق بر صغیر سے اسلام کا نام مٹانے کے لیے اور آنے والی نسلوں کو دین اسلام سے بے خبر رکھنے کے لیے جو نصاب تعلیم دیا اور جس نصاب تعلیم کے لیے علی گڑھ میں ایک مدرسہ قائم کیا، لازم تھا کہ برصغیر کے مسلمانوں کی دینی علوم سے آگاہی کے لیے اور دین اسلام سے اپنے نسبی تعلق کے لیے علوم دینیہ کے تحفظ کی خاطر الگ سے مدارس قائم کیے جائیں، چنانچہ دیوبند میں پہلا مدرسہ قائم کیا گیا۔ دیوبند کا مدرسہ دینی علوم کے عدم تحفظ کے احساس کے ساتھ قائم ہوا اور دینی علوم کے تحفظ کے جذبے کے ساتھ قائم ہوا، ہم نے کب کہا ہے کہ آپ لوگوں کو عصری علوم نہ دیا کریں؟ میں ایک طالب علم کی حیثیت سے جہاں اپنے اکابرین کو سمجھا ہوں، میرے نوٹس میں اپنے اکابر دارالعلوم دیوبند میں سے مجھے اپنے اکابر میں ایک بھی ایسا نظر نہیں آ رہا کہ جنہوں نے علی گڑھ کے مدرسے کے نصاب پہ اعتراض کیا ہو۔ ان حالات کے مطابق ایک نظریاتی تقابل ضرور تھا، لیکن اس کا یہ مطلب لینا کہ علماء شریعت یہ عصری علوم کے خلاف ہیں، یہ بھی انگریز کا ہی ایک پروپیگنڈا تھا۔ انہی کی اداروں نے معاشرے میں یہ تاثر پھیلانے کی کوشش کی۔ اور میں یہ بھی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ برصغیر پر 1000 سال سے زیادہ مسلمانوں نے حکومت کی، برصغیر کا مسلمان کل بھی کسی احساس کمتری کا شکار نہ تھا، آج بھی برصغیر کا مسلمان کسی احساس کمتری کا شکار نہیں ہے۔ لیکن جب آج کے اس ماحول میں ہم بین الاقوامی ایجنڈے کا مطالعہ کرتے ہیں، دینی مدرسے کے حوالے سے وہ جس تاثر کو فروغ دے رہے ہیں، جس طرح دینی مدرسے کو انتہا پسندی سے وابستہ کیا جا رہا ہے، جس طرح دینی مدرسے سے وابستہ لوگوں کو شدت پسندی کی نسبت سے یاد کیا جاتا ہے، میں اس دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ 21ویں صدی کے یہ فسادات
21वीं सदी का ये शोरश जो आज हमारे गिर्द पेश हमें नजर आ रहा है, इसके जिम्मेदार तुम लोग हो या इसके जिम्मेदार हम लोग हैं। आपका दावा है कि मदरसा इंतहा पसंदी पैदा कर रहा है, आपका दावा है कि मदरसा शिद्दत पैदा करता है मुआशरे में, हमारा दावा है कि इस वक्त पूरे कुर्रे अर्ज पर फसाद की जड़ आप हैं, पूरी इंसानियत के खून से तुम्हारे हाथ रंगे हुए हैं। और मैं इस पर गवाह पेश कर सकता हूं, आज 21वीं सदी में हम जिंदगी गुजार रहे हैं। जरा पीछे जाएं, 20वीं सदी की तरफ जाएं, 19वीं सदी की तरफ जाएं, 19वीं सदी या उससे कबल जब बरसगीर के मुसलमानों की क़ियादत उलमाए किराम के हाथ में थी, बरसगीर में किसी ने फसाद का नाम नहीं सुना था। लेकिन जब से बरसगीर की क़ियादत उलमाए किराम के हाथ से मुंतकिल हुई, असली उलूम याफ्ता लोगों के हाथ में चली गई, आपकी पूरी 20वीं सदी सिवाय बाहमी फसादात के उस पर और कोई निशान नहीं मिल रहा हमें। 20वीं सदी में जब तुम्हारी क़ियादत है तो फिरका परस्ती की सियासत उभरती है, हिंदू मुसलमान के तनाज़े खड़े होते हैं, मुसलमानों में फिरका परस्ती की बुनियाद पर फसादात होते हैं और खून रेजियाँ होती हैं, और अंग्रेज़ की वही पॉलिसियाँ जिसके तुम वारिस हो आज भी तुम्हारी उसी वरासत के नतीजे में जहां पाकिस्तान में फसाद है वहां पूरे आलम इस्लाम में आलमी कुव्वतों की कारस्तानियों के पेश नजर फसाद ही फसाद नजर आ रहा है। लिहाजा उलमाए किराम और मेरे नौजवान भाइयों, किसी एहसास कमतरी की तरफ जाने की जरूरत नहीं है, हम किसी तरह दिफाई पोजीशन में जाने के लिए तैयार नहीं हैं। इस बरसगीर में अगर इन लोगों का किरदार है तो हमारे उलमाए कराम का भी अपना एक किरदार है, इस क़यादत का भी एक किरदार है। मुल्तान के जलसे में हम शरीक थे, हुक्मरानों का एक नुमाइंदा भी तशरीफ लाया था, और वो हुक्मरानों के जाहिर है किसी इदारे का फारिग तहसील होगा, तो खुतबा पढ़ा हमारे उलमा ने सुना, और अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लज़ीन माअहु। तो ये आपके फारिग़ तहसील हजरात का हाल है, इन हुक्मरानों के नुमाइंदों का हाल है कि जब वो कुरान की नुमाइंदगी करते हैं तो कुरान मातम कर रहा होता है। माजी के भी कई वाकयात हैं, लेकिन इन मदारिस ने इस उम्मत इस्लामिया की लाज रखी हुई है। एक मुसलमान की हैसियत से आज भरम रखा है इन उलमा ने। पाकिस्तान कायम हुआ, आज हम 23 मार्च को यौम पाकिस्तान मना रहे हैं, तो हमें इस बात को नहीं भूलना चाहिए कि जिस फिरंगी ने शेखुल इस्लाम अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी को इसलिए किताबों में अनपढ़ लिखा कि वो किसी सरकारी प्राइमरी स्कूल में पढ़ा हुआ नहीं था, लेकिन बानी पाकिस्तान ने कराची में पाकिस्तान का पहला परचम
اس دینی مدرسے کے ایک فاضل کے ہاتھوں میں دیا اور لہرایا۔ آج میں بانی پاکستان کے وارثوں سے پوچھتا ہوں کہ وہ قیادت آپ کی سچی تھی یا آج تم سچے ہو؟ کہاں آپ نے پاکستان کو قائد اعظم کے پاکستان کو لا کے کھڑا کر دیا؟ تو میں نے پارلیمنٹ میں بھی کہا کہ ہم نے کہا کچھ اور تھا، تم نے سنا کچھ اور تھا، ہم نے لکھا کچھ اور تھا، تم نے پڑھا کچھ اور تھا۔ ہم نے تو آپ سے یہ کہا تھا کہ ہمارے تعلیمی نظام کو طبقاتی تقسیم سے محفوظ کر دیا جائے۔ میرے مدرسے میں طبقاتی تقسیم نہیں ہے، جہاں امیر کا بچہ ہو یا غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والا طالب علم ایک ہی ٹاٹ پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتے ہیں، ایک ہی چٹائی پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتے ہیں، ایک ہی طرح کا نصاب پڑھتے ہیں اور ایک ہی طرح کے مطبخ کا دال کھاتے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے ان میں۔ لیکن اس ملک میں وہ تعلیمی ادارے بھی ہیں جہاں بڑے لوگوں کے بیٹے ماہانہ لاکھوں روپے کی فیس ادا کرتے ہیں، اور جن لوگوں کو نان جوین مہیا نہیں انہیں ایک پھٹے پرانے ٹاٹ پر بھی تعلیم حاصل کرنے کے مواقع حاصل نہیں ہیں۔ آپ دینی مدارس کی بات کرتے ہیں، ذرا اپنے زیر انتظام اداروں کا حال لیجئے، جہاں چھوٹے بچوں کو، جہاں ابھرتے ہوئے جوانوں کو اسکولوں میں جنسی تعلیم دی جاتی ہے، بے حیائی اور فحاشی کی تعلیم ان کو مہیا کی جاتی ہے۔ ایک طرف ہمارے تبلیغی جماعت والے ہیں، جماعتیں تشکیل دے کر گھر گھر اللہ کی دعوت دیتے ہیں، مسجد کی طرف بلاتے ہیں، اور ایک طرف مغرب کی پیسوں سے پلنے والے این جی اوز جماعتیں تشکیل دے کر گلی گلی، کوچے کوچے اور گھر گھر میں بے حیائی اور مغرب کی تہذیب پہنچانے کے کام پہ مصروف ہے، اور اسلام اسی کشمکش سے گزرتے آیا ہے۔ خوف کھانے کی کوئی بات نہیں ہے، میرے محترم دوستو، پوری دنیا اس بات پر متفق ہے کہ انسان کی زندگی میں اعتدال پیدا کرنے والی چیز علم ہے، اور پوری دنیا اس بات پر متفق ہے کہ انسان کی اجتماعی اور تمدنی اور مملکتی زندگی میں نظم و نسق پیدا کرنے کا ذریعہ قانون ہے۔ رب العالمین نے جب تخلیق انسان کا اعلان کیا تو تخلیق انسان کے عنوان سے نہیں کیا، فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں روی زمین پر خلیفہ پیدا کرنے والا ہوں۔ لفظ خلافت ایک ریاست کی نشاندہی کرتا ہے، جہاں ایک قوم مل جل کر بستی ہے۔ لفظ خلافت
ایک حکومت کا تصور دیتا ہے جو کسی قانون کے لیے قوت نافذہ ہوا کرتی ہے، اور قوم کی اجتماعی و مملکتی ذمہ داریاں اسی کا نام سیاست رکھ دیا ہے۔ اور پھر جب اللہ نے خلافت کا اعلان کیا تو اگلی آیت میں فرمایا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، کہ اللہ نے حضرت آدم کو سب چیزوں کے نام بتائے، کائنات کی ہر چیز آپ کے علم میں لائی، اور جب حضرت آدم کے علم میں سب کچھ آ گیا تو اس کا معنی یہ ہوا کہ بنی آدم کے اندر سب چیز کا علم حاصل کرنے کی استعداد اللہ نے رکھ دی۔ لہذا کائنات کی ہر چیز کی تسخیر، اس کے علوم تک رسائی، یہ انسانی مسئلہ ہے، یہ انسان کا خاصہ ہے، اور اس حوالے سے آج انسان اپنی اس انسانی حقیقت کو حاصل کرنے کی جدوجہد کر رہا ہے، لیکن شریعت اسلامیہ اس علوم کو استعمال کرنے کے طریقے بتلاتا ہے، اس کے حدود آپ کو بتلاتا ہے، فائدے اور نقصانات کے حدود کا تعین کرتا ہے۔ جہاں پر قرآن کریم کی حدود کا لحاظ نہیں رکھا گیا وہی انتہا پسند کہلائے، وہی متجاوز کہلائے، اور جنہوں نے قرآن علوم کو اپنی زندگی کا رہنما بنایا اور قرآن کریم کے علوم جن کی زندگی میں سموئے، رب العالمین نے خود ان کو نام عطا کیا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّتًا وَسَطًا، تو میں نے تمہیں ایک میانہ رو امت بنا دیا۔ عجیب باتیں کی جاتی ہیں، چونکہ وفاق المدارس کے عنوان سے اجتماع ہے، تو سیاست کی باتیں نہ کی جائیں۔ ہمارے اکابر ہیں، ہمارے علماء ہیں، ہمارے قدوہ ہیں، دارالعلوم دیوبند کو اللہ نے جو اکابر دیے اللہ نے علم ہی کے لیے چنے تھے۔ میں مضمون پڑھ رہا تھا، حضرت حکیم الاسلام قاری محمد طیب صاحب رحمہ اللہ کا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اس آیت سے تین باتیں اخذ کی ہیں، تین باتیں اخذ کی ہیں۔ پہلی چیز تعلیم احکام کی ہے، دوسری چیز تزکیہ نفس کی ہے، اور تیسری چیز تنظیم اعمال کی ہے۔ اور حضرت خود فرماتے ہیں کہ ہم تعلیم احکام کو شریعت کا لقب دیتے ہیں، تہذیب اخلاق کو اور تزکیہ نفس کو ہم طریقت کا نام دیتے ہیں، اور تنظیم اعمال کو ہم سیاست کا نام دیتے ہیں، اور یہ موالید ثلاثہ ہیں دین اسلام کے، اور یہ تینوں باہم متلازم ہیں کہ ایک کے بغیر باقی ناقص ہو جاتے ہیں۔ شریعت راستہ ہے، طریقت اس راستے پر چلنے کی قوت حاصل کرنے کا نام ہے، اور سیاست اس راستے کے مشکلات کو دور کرنے کا نام ہے۔ سیاست وہاں غلط ہے
جس کی رہنمائی مغرب کرے گا. سیاست وہ گناہ ہے جس سیاست میں اغراض فاسدہ ہوں، جس میں دھوکہ ہو، جس میں لالچ ہو، جس میں چوری اور ڈکیتی ہو. اگر اس کا معنی سیاست ہے تو پھر کہا جائے کہ بھائی ہمارا اس سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اگر سیاست انبیاء کا وظیفہ ہے، اور جیسے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء کلما ہلک نبی خلفہ آخر ولا نبی بعدی وسیکون بعدی خلفاء فیکثرون. اگر انبیاء کے وارث ہیں اور علماء انبیاء کے وارث ہیں تو پھر سیاست شرعیہ کے معلم بھی یہی علماء کرام ہی ہو سکتے ہیں. حضرت اسماء بنت ابی بکر، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ محترمہ فرماتی ہیں کہ میرے خاوند کا ایک گھوڑا تھا، وَلَهُ فَرَسٌ كُنْتُ أَسُوسُهَا، ان کا گھوڑا تھا جس کا دیکھ بھال میں کیا کرتی تھی، وَلَمْ يَكُنْ شَيْءٌ أَشَقُّ عَلَيَّ مِنْ سِيَاسَةِ الْفَرَسِ، اور گھوڑے کی دیکھ بھال سے زیادہ مشقت والی چیز میرے اوپر نہیں تھی. تو آؤ ذرا مدرسوں میں آؤ، ہم تمہیں سیاست بھی پڑھائیں، ہمیں مملکت کے نظام کے اصول آپ کو بتائیں. مجھ سے پوچھا گیا کہ آپ کے مدارس میں تحقیق نہیں ہے، ریسرچ نہیں ہے. میں نے ان سے کہا ہمارے ہاں تعلیم بھی ہے، ہمارے ہاں تحقیق بھی ہے، ہمارے ہاں تصنیف بھی ہے، لیکن پاکستان کے مملکتی نظام میں ان علوم کے اور علماء کی صلاحیتوں کے استعمال کی گنجائش نہیں رکھی گئی، جس کی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے ہاں علوم نہیں ہے، ہمارے ہاں تحقیق نہیں ہے. آپ آئیں، آپ اس مملکتی نظام میں ان علوم کے لیے اور ان علوم کے استعمال کے لیے گنجائش پیدا کریں، خیر خیریت ہو جائے گی. آپ ان کو دھکیل رہے ہیں، آپ دنیا میں پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ دہشت گردی یہاں سے پھوٹتی ہے. آپ اتنی بڑی وفاق المدارس کو نہیں دیکھ رہے جس کے نیٹ ورک میں اس وقت 18,000 مدارس ہیں، جہاں 20,00,000 سے زیادہ طلباء پڑھتے ہیں. آپ جمعیت علماء اسلام کو نہیں دیکھتے، پورے ملک میں دینی قوتوں کی آج سب سے بڑی پارلیمانی جماعت ہے، تمام مذہبی مکاتب فکر علل اعلان کہہ رہی ہیں کہ ہم آئین و قانون کے دائرے میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں. لیکن آپ بضد ہیں کہ اگر 4 یا 5 لوگوں نے بندوق اٹھا لیا تو اسلام ان کے نام الاٹ کر دیا، شریعت ان کے حوالے ہو گئی، صرف اس لیے کہ کسی حوالے سے آپ دین کو بدنام کر سکیں اور دینی حلقے کے خلاف قوت کے استعمال کا جواز پیدا کر سکیں. یہ سارے معاملات ہیں. جب قومی پالیسی میں دینی مدارس کا تذکرہ لایا گیا، ہم نے اس سے اختلاف کیا اور ہم نے ان پر اپنا موقف واضح کیا. یہ بین الاقوامی ایجنڈا ہے کہ دینی مدرسے کے کردار کو پہلے کمزور کیا جائے اور پھر ختم کر دیا جائے. کیوں مدرسہ نشانے پہ ہے؟ کسی بھی قوم کو غلام بنانے کے لیے جب آپ اس قوم سے مذہب اور اس کی تہذیب کا لباس کھینچ لیتے ہیں،
پھر وہ قوم اپنی آزادی برقرار نہیں رکھ سکتی۔ یہ مدرسہ مذہب اسلام کا پشتیبان بھی ہے اور یہ ہماری اسلامی اور قومی اور وطنی تہذیب کا پشتیبان بھی ہے۔ جو ہماری آزادی کی علامت ہے ہمارا دین، جو ہماری تہذیب کی علامت ہے اور محافظ ہے ہمارا مذہب، اس کے کردار کو ختم کر کے مغربی تہذیب ہمارے اس سرزمین پہ لانا چاہتے ہو۔ جنگ تہذیبوں کی ہے، بڑے بڑے لیڈر پیدا ہوئے جنہوں نے مذہبی حلقے کو مطمئن کرنے کے لیے امریکہ مردہ باد کی بات بھی کی، مغرب کے خلاف بھی بولے، لیکن معاشرے کو فحاشی اور عریانی کی دعوت دینے کے لیے انہوں نے وہ تمام سامان مہیا کیے جس کا وابیلا ہم ہمیشہ کرتے رہتے ہیں، صرف آپ کے ماحول میں خود کو قابل قبول بنانے کے لیے۔ جیسے ہنستے مسکراتے کوئی شخص آپ کے گھر پہ چڑھ دوڑ رہا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید کوئی میرا محترم مہمان آ رہا ہے، نتیجے میں آپ کے گھر پہ قبضہ کر لے گا۔ ہمیں ان سازشوں کو سمجھنا چاہیے۔ بین الاقوامی دنیا کیا کہہ رہی ہے آپ سے، اس کو سمجھنا چاہیے۔ کل میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا، امریکی یا کوئی مغربی دنیا کا گورا ہے، وہ اس نے رپورٹ لکھی ہے اور وہ لفظ استعمال کر رہا ہے، وہابی دیوبندی تکفیری طبقہ۔ جب ایک دفعہ آپ دیوبندی ہیں اور حنفی ہیں، تکفیری کب ہوئے؟ لیکن آپ کو اس زمرے میں شامل کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں تاکہ آپ کو انتہا پسند ثابت کیا جا سکے۔ تو اس حوالے سے ہم نے ان پر واضح کیا کہ دیکھیے، 1994 سے لے کر 2004 تک دینی مدارس کی رجسٹریشن پر پابندی رہی، یعنی بینظیر بھٹو کی حکومت، پھر میاں نواز شریف صاحب کی حکومت، اس کے بعد جنرل مشرف کی حکومت، تینوں ادوار میں دینی مدارس کے رجسٹریشن پر پابندی تھی۔ 2004 میں مذاکرات ہوئے رجسٹریشن کا، ایک نیا قانون اس پہ اتفاق ہوا اور اس قانون کے تحت دینی مدارس کے نصاب تعلیم پر اتفاق کیا گیا، دینی مدارس کے نظم و نسق کے نظام پر اتفاق کیا گیا، دینی مدارس کی فنڈنگ اور اس کے مالیاتی نظام پہ اتفاق کیا گیا، اور ان تینوں باتوں پہ اتفاق رائے کے بعد ایک متفقہ آرڈیننس آیا جس کی قانون سازی وفاق میں بھی ہوئی اور جس کی قانون سازی صوبوں کے اندر بھی ہوئی۔ جب مدارس معاملات طے کر چکے ہیں آپ کے ساتھ، اتفاق رائے آ چکا ہے، نئی رجسٹریشن تمام معاملات کا احاطہ کرتا ہے، پھر ہر حکومت کسی نہ کسی نئے عنوان سے اپنی پالیسیوں میں دینی مدرسے کا مسئلہ کیوں اٹھاتا ہے؟ ظاہر بات ہے کہ بین الاقوامی ایجنڈے کے تحت اٹھا رہے ہیں۔ کہیں کوئی لابی ہے ہماری بیوروکریسی کے اندر کہ جب کوئی نئی حکومت آئے اس کے آگے دینی مدرسے کا فائل بھی رکھ دیتی ہے؟ کہیں نہ کہیں کوئی کمزوری تو نظر آتی ہے، اس کو زیر بحث لانا شروع کر دیتے ہیں۔ سو میں نہایت ادب کے ساتھ دینی مدارس سے بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کی قیادت بیٹھی، یہ آپ کے اکابر بیٹھے ہیں، سٹیج پر جو پیغام دنیا کو دینا چاہتے ہیں یہ ہم سب کا پیغام ہونا چاہیے، یہ میرے درسگاہ کے اندر کے استاد کا پیغام بھی ہونا چاہیے اور میرے درسگاہ کے طالب علم کا پیغام بھی ہونا چاہیے۔ جب ہم سٹیج پر کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں اور ہمارا کوئی استاد وہ حجرے میں کوئی اور بات کر رہا ہے، ایک طالب علم کو ہم ایک اور پیغام دے رہے ہیں اور میرے شاگرد کو میرا ایک استاد کوئی دوسرا پیغام دے رہے ہیں، انٹیلیجنس تو آپ کو دیکھتی ہے اگر ہم نہ دیکھ سکیں۔ سرکاری اداروں میں کیا رپورٹ جائے گی کہ یہ علماء جھوٹ بولتے ہیں، اوپر سے کچھ کر رہے ہیں اندر سے کچھ کہہ رہے ہیں؟ لہذا
آپ نے اپنے آپ کو زندہ رکھنا ہے، مدارس کو زندہ رکھنا ہے۔ جنگ اگر آتی ہے تو آئے، لیکن سب سے پہلے ان سازشوں کو ناکام کرنا ہے کہ پہلے ہم نے اللہ سے عافیت مانگنی ہے اور اس کے لیے ہم نے تمام حکمتیں طے کرنی ہیں۔ اس کے لیے آپ اپنی قیادت کو، آپ اپنے اس نظم کو، آپ اپنے اس وفاق کو ایک حکمت عملی بنانے کے لیے مواقع دیں، اور جو وہ کہیں ان پر ہمارا ایک ایک طالب علم، ایک ایک استاد مکمل عمل کرتا ہوا نظر آئے، تاکہ دنیا کے سامنے ہمارے کردار میں تقسیم اور تضاد اور تصادم نظر نہ آئے۔ یہ میری ایک درخواست ہے۔ اب دبانہ آؤ، یہ کمزوریاں ہیں ہمارے اندر کچھ، لیکن وہ جزوی کمزوریاں، اس کو ابھارا جائے گا، اور یہ جو اجتماعی طور پر ہماری طے شدہ حکمت عملی اور پالیسی ہے اس کو دبایا جائے گا، اس کا موقع نہ دیا جائے کسی کو۔ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں آج کے دور میں تو اچھے حالات نہیں ہیں۔ میں تو ہر طرح سے اسباب ہلاکت دیکھوں۔ اے وطن، کاش تجھے اب کس سلامت دیکھوں۔ وہ جو بے ظرف تھے اب صاحب میخانہ ہوئے، اب بمشکل کوئی دستار سلامت دیکھوں۔ حالات اچھے نہیں ہیں۔ دنیا نے طے کیا ہے کہ جنگجویانہ مہم جوئی کے ساتھ مقاصد کو حاصل کیا جائے۔ یہ کثیر المقاصد جنگ ہے، جس کا ایک حصہ تہذیبوں کی جنگ ہے، اور یہ سب سے اہم حصہ ہے اس پوری دنیا کی لڑائیوں کا۔ اپنے محاذ کو سمجھیں ذرا، آپ اور ہم کس محاذ پہ کھڑے ہیں؟ تہذیبوں کے اس محاذ پر ہم نے ایک جبہے کے طور پر کام کرنا ہے، اور ان اداروں کی بقا کا سوچنا ہے۔ تعجب اس بات کی ہے کہ 40 سال سے اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات قانون سازی کی منتظر ہے، اور یہ آئین پاکستان کا تقاضا ہے، لیکن آج تک کوئی سفارش پارلیمنٹ کے اور قانون ساز اسمبلی کے فلور پہ نہیں آ رہی۔ سو ایک کہتا ہے کہ ہم آئین کو نہیں مانتے، ایک کہتا ہے آئین پر عمل درآمد نہیں کرنے دیں گے۔ دونوں قریب قریب ہوئے نا۔ ہم کہتے ہیں آئین پہ عمل کرو، قانون سازی کرو، مت ڈرو کسی سے۔ ہمارے ساتھ وعدہ کیا گیا کہ ہم اسمبلی کے پہلے اجلاس میں قانون سازی کے لیے سفارشات لے آئیں گے۔ آج کون سا اجلاس ہو رہا ہے؟ 8واں 9واں اجلاس ہو رہا ہے، لیکن ابھی تک سفارشات پارلیمنٹ کے فلور پہ نہیں آ رہی۔ یہ ایک جدوجہد ہے، یہ ہم سب کی مشترکہ جدوجہد ہے، اس میں ہم سب ایک جان ہیں، اس میں ہمارا سب کا نفع نقصان شریک ہے، اور ہمارے حضرات جو مدارس چلا رہے ہیں، جو طلباء کے نظام کو سنبھالے ہوئے ہیں، جو علم دین کو پڑھانے کے نظام کو سنبھالے ہوئے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت بڑا سرمایہ ہے، بہت بڑا اثاثہ ہے، اور ہمیں اس پر فخر کرنا چاہیے، اور اس محاذ پر اپنی جنگ کو سمجھنا چاہیے، اپنی ذمہ داری کو سمجھنا چاہیے، اپنے فریضے کو سمجھنا چاہیے۔ رب العزت ہمارے اکابر کو صحت و سلامتی نصیب فرمائے۔ حضرت شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان صاحب، اچھا ہوا تشریف لائے، زیارت ہو گئی ان کی، لیکن بہرحال وہ اس کے حقدار ہیں کہ ہم ان کی صحت یابی کے لیے دعا کرتے رہیں، اور ان کی طویل عمر ہمارے سروں پر سایہ فگن رہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔